बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सबात से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, काफ़ी दिनों के बाद मैं हाज़िर हो रहा हूँ। इसकी वजह कुछ सेहत की ख़राबी, कुछ ट्रैवलिंग थी, और साथ साथ ये भी था कि पाकिस्तान के अंदर जो निज़ाम है, जिसे हम पहले मुख्तलिफ़ नाम देते थे, फस्तायत, जबर, बर्बरियत, नाइंसाफ़ी, लेकिन वो सारे नाम बेमानी हो गए। 3 साल हो गए, कुछ भी नहीं बदला। पाकिस्तान के अंदर उसी तरह से गिरफ्तारियां हो रही हैं, उसी तरह से बंदूक को उठाया जा रहा है, उसी तरह से सहाफ़ियों को बेरोज़गार किया जा रहा है, उसी तरह से झूठे काम के अंदर झूठी एफआईआरें काटी जा रही हैं। सच हक बोलने वाले को दहशतगर्द और बहुत कुछ इल्ज़ामात लगाकर उन्हें हरासा किया जा रहा है। ऐसे निज़ाम के अंदर समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में कौन सा ऐसा फ़िरका है, कौन सी ऐसी स्कूल ऑफ थॉट है या सोच है जो ये कह रही हो कि ये मुल्क सही से चल रहा है। हैरत की बात है कि सोहेल अफरीदी जब से उसने इमरान खान ने उसे नामजद किया वज़ीर आला केपी के, पहले ये कहा जी कि इसे नहीं बनने दिया जाएगा। कहने वाले वो सारे टाउट थे, उन टाउटों में सहाफ़ी भी हैं, सियासतदान भी हैं, समाजी भी हैं, मजहबी भी हैं, दूसरे लोग भी हैं, राइटर भी हैं। जो बेनिफिशरी है इस गंदे निज़ाम का, वो यही कह रहा था। और भी तो ऐसे ऐसे हैं कि उनकी हैरत होती है कि उनकी सोच कैसी है। जब वो बन गया, नामजद हो गया, जीत गया, फिर कहा जी हल्फ नहीं उठाने दिया जाएगा। और इसी तरह से वही टाउट, वही चमचे अपने तज्जिए तबसरे करते रहे कि ये नहीं होने दिया जाएगा। फिर जब वो हल्फ भी हो गया और अब ये कहा जा रहा है कि उसे चलने नहीं दिया जाएगा, वो 1 महीना चलेगा, वो इतने अरसा चलेगा, उसके बाद ये होगा, वफाक ये कर देगी। नाज़रीन, यहाँ एक सवाल है, सबके लिए है, आप भी सोचिए और बाकी भी जो है वो ये सोचें कि कौन कह रहा है कि हम सोहेल अफरीदी को या केपीके के सूबे को चलने नहीं देंगे। रियासती इदारे, सहाफ़ियों के थ्रू, या ये खाजे माजे गांजे, या ये राने माने, ये जो लिथड़े हुए हैं करप्शन से, झूठ से, फरार से, ये कह रहे हैं। और इसका मतलब क्या है कि क्यों नहीं चलने दिया जा रहा? क्या वो मुल्क का दुश्मन है? क्या उसके चलने से मुल्क के अंदर कोई ख़तरा हो जाएगा, या सूबे में नुकसान होगा, या उसके चलने से, उसके कामयाब होने से किसका नुकसान है? हैरत की बात है कि कोई ये हिम्मत नहीं रखता। जो रखते हैं कहते हैं, बहुत से साफ़ी ऐसे हैं जिन्हें टीवी चैनल से तो फारग कर दिया गया, अपने अपने वीलॉग के अंदर प्राइवेट किसी सोर्स से, सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, वो ये कहते हैं कि ये गलत हो रहा है, और वो ये भी बताते हैं कि कहाँ से हो रहा है। लेकिन वो लोग जो इस मुल्क को ये कहते हैं कि चलने नहीं दिया जाएगा सोहेल अफरीदी को, और इमरान खान से मुलाकात भी नहीं करने दी जाएगी, तो क्या ये वफादार हो सकते हैं? इसका मतलब यही निकलता है कि एक स्क्रिप्ट है, एक प्लान है कि हमने किसी भी तरह से ऐसे शख्स को जो अवाम की बात करे, जो सूबे की बात करे, जो मुल्क की बात करे, जो मुल्क की तरक्की की बात करे, उसे हम नहीं चलने देंगे। तो फिर पीछे बचा क्या? पीछे यही बचा ना, नफरत, दुश्मनी, फस्तायत, बर्बरियत। अभी सोहेल अफरीदी का जो आज का अपने उसकी असम्बली में खिताब था, ये मैं शायद इसलिए कर रहा हूँ कि नाज़रीन, सोशल मीडिया पे आप सब कुछ जानते हैं, सुन चुके होते हैं, पता होता है, उसमें सिर्फ एक ख़ास सी बात पे तजिया होता है। जिस तरह से मुल्क की जो ताकतवर हल्के हैं, जिस तरह से वो अपने उस गलत मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं, जुल्म बर्बरियत पे डटे हुए हैं कि हम ये नहीं होने देंगे, ये नहीं होने देंगे, ये नहीं होने देंगे। हम सिर्फ ऐसे बंदों को चलाएंगे जो इस मुल्क में सबसे अच्छी पॉलिश करते हो। हम सिर्फ ऐसे बंदों को कबूल करेंगे जो ट्रंप के सामने एक बांदर की तरह
ایک جسے غلام کہتے ہیں مزیرے کی طرح ایسی ایسی اس مالک کی، اس وڈیرے کی تعریف کرے کہ دنیا حیران رہ جائے۔ ہم صرف ایسے شخص کو منتخب کریں گے جو اوپر سے فارغ ہو اور جسے ہم جو کہیں وہ ڈگڈگی پہ ناچتا رہے۔ لیکن ایسے ملک چلتے ہیں؟ کیا ایسے ترقیاں ہوتی ہیں؟ کیا اس کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے؟ عدلیہ اسی طرح سے بے بس ہے، میڈیا اسی طرح سے بے بس ہے۔ ایک رتی، ایک جسے ڈاٹ کہتے ہیں، اشاریہ کہتے ہیں، وہ بھی اس کے اندر فرق نہیں آ رہا۔ اور دوسری طرف نظام قدرت کے ساتھ ساتھ وہ لوگ، چند لوگ کھڑے ہیں جو حق سچ کی بات کرتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ یہ ظلم بند ہو، رول آف لا ہو، قانون کے مطابق فیصلے ہوں، عدلیہ آزاد ہو، میڈیا کو فریڈم آف سپیچ دیا جائے، کسی کو 3 MPO کے نام لگا کر گرفتار نہ کیا جائے، کسی کے اوپر دہشت گردی کے پرچے نہ ہوں۔ ایک طرف یہ ہے، ان دونوں میں سے ٹھیک کون سا ہے؟ کیا وہ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ نہ ہو، یا وہ جو کہتے ہیں یہ سب کچھ ہو؟ پھر دوسری طرف آئیں، آپ کہیں بھی بیٹھتے ہیں، پاکستان ہو، کشمیر ہو، آپ قرآن و حدیث اور درود شریف سے بات شروع کرتے ہیں، اللہ کس کا ساتھ دے گا؟ قدرت کس کا ساتھ دے گی؟ سچائی کا دے گی؟ حق کا دے گی؟ مجھے پتہ ہے کہ بندوق، ڈنڈا، طاقت کے آگے یہی ہے کہ وہ جب ظالم وڈیرے کسی غریب کمزور کو مارتے ہیں تو ساتھ ایسے نہیں مارتے، ساتھ یہ بھی کہتے ہیں جاؤ وہ بلا کے لاؤ اپنے اس بندے کو جس نے سفارش کی تھی، آ کے چھوڑائے تجھے۔ ایسے دور کیوں جاتے ہیں؟ غزہ کے اندر جو مسجد اقصی ہے، وہاں پہ یہودی جب مسلمانوں کو، اب تو ہر ستیہ ناش کر کے رکھ دیا، پہلی بات 4-6 سال پرانی، کہ مارتے تھے نمازیوں کو، فائرنگ کرتے، ٹھڈے مارتے، لاتے مارتے، اور ساتھ کیا کہتے کہ بلاؤ صلاح الدین ایوبی کو اور وہ آپ کو بچائے آ کر۔ پھر مارتے، پھر کہتے کہ آپ بلائیں، آپ اپنے صلاح الدین ایوبی کو وہ آ کر بچائے۔ تو یہ تو ہے کہ بندہ یہ کہے کہ نہیں یہ ایسے ہو جائیں گے یا ویسے ہو جائیں گے، لیکن اگلی بات یہ ہے کہ آخر ان کا انجام بھی تو ہوگا، کبھی نہ کبھی تو ہوگا۔ چلے یہ عمران خان سے ڈرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں، اس سے چڑھتے ہیں، اس سے ان کو نفرت ہوگی، اس لیے کہ ان کے راستے بند ہوتے ہیں۔ 2 منٹ کے لیے ایک بات سوچتے ہیں کہ عمران خان کو ہٹا دیا جائے، مینز اسے اللہ زندگی دے، سیاست سے ہٹا دیا جائے، اسے بالکل سائڈ پہ کر دیا جائے، تو کیا یہ کھا سکیں گے؟ مطلب کب تک؟ اور پھر اگلی بات کہ یہ کہیں گے ہم اپنے رشتہ داروں کو، چاچے، تائے، بیٹیاں، بیٹے، فلاں کو لا کے رکھ دیں گے، اسی طرح سے حکمران بنائیں گے۔ اب نہیں چل پائے گا، اب یہ بہت مشکل ہے، وقت تھوڑا سا لگے گا، اور آہستہ آہستہ یہ عوام اتنی باشعور ہو جائے گی کہ جس طرح سے امریکہ کے اندر جو ٹرمپ اس وقت کر رہا ہے، اور ہمارے پاکستان کو وہ استعمال کر رہا ہے مورے کے طور پر، اور پورے امریکہ میں لاکھوں کی تعداد میں کنگ ناٹ ایکسپٹ، کنگ نہیں چاہیے، اس طرح کے وہ جو پلے کارڈ تھے، بینرز تھے، نعرے تھے، وہ لگائے گئے۔ تو یہ چیز یہاں پہ بھی کبھی نہ کبھی آئے گی۔ بات عمران خان کی نہیں کہ وہ نکلے وزیر اعظم بنے، اس نے تو خیر جو حق ادا کرنا تھا اس سے کئی ہزار گنا زیادہ ادا کر دیا۔ اب صرف بات یہ ہے کہ اس ملک میں کتنا ظلم ابھی اور باقی ہے، یا کب اللہ کا کرم اس ملک پہ ہوگا، اس کا انتظار ہے۔ انشاءاللہ سہیل افریدی اپنی اسی جگہ پہ، اس کا سٹانس بھی اپنی جگہ پہ ہے، اور ظالم لوگوں کا بھی ہے، لیکن سہیل افریدی کا پہلا راستہ رول آف لا، دوسرا راستہ جرگہ، تیسرا راستہ اپنی عوام کے ساتھ مشاورت، چوتھا راستہ کہ جب تک مجھے اپنے قائد سے نہیں ملنے دیا جائے گا کوئی بات نہیں کروں گا، اور پھر ساتھ ساتھ جس طرح سے اس نے بیوروکریسی کو، باقیوں کو بلا کر جو باتیں کی، جو اس نے آج 10 آپ کہہ لیں کہ نئے
پاس کی، قوانین کی بات کی، افغانستان کے حوالے سے اس نے بات کی، دہشت گردی کے حوالے سے بات کی، یہ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ لیکن وفاق نے کیا کیا؟ گندم بند کر دے، اس پہ بھی اس نے بات کی کہ اگر وہ ہماری گندم روکیں گے تو یہاں روٹی مہنگی ہوگی، آٹا مشکل میں ہوگا، لوگ مشکل میں آئیں گے۔ تو کیا ایسے نظام چلتے ہیں؟ کوئی وہ صحافی اور وہ سیاستدان، وہ یہ اردلی، یہ ٹاؤٹ پالشی، یہ چھوٹے لفظ ہیں، وہ معاف سوچ والے، وہ ذہنی طور پر ڈسٹرب لوگ جب ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ جی آٹا بند کر دیں گے، یہ چیز بند کر دیں گے، ٹکراؤ پیدا کرنے کے راستے ہموار کریں گے، ان ذہنی بیماروں سے کوئی پوچھے کہ کیا یہ اچھی بات ہے؟ آپ آ جاؤ تو سب ٹھیک ہے، اور جو میرٹ پہ وہ آئے تو سب غلط ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آگے کیسے نظام چلتا ہے اور قدرت کس طرح سے ایک ایک کر کے ان کو ننگا کرے گی، اور ایک ایک کر کے اسی طرح کے بندے سہیل آفریدی جیسے نظام پہ آتے جائیں گے۔ ایک بار جو اجازت دے، اللہ حافظ۔